افغان عمل مذاکرات کی بحالی کا معاملہ افغان طالبان نے دورہ پاکستان کے حوالے سے اعلامیہ جاری کر دیا ہے۔ افغان طالبان کا کہنا ہے کہ کابل انتظامیہ مذاکرات کرنے کی اہلیت ہی نہیں رکھتی۔ افغان طالبان کی جانب سے جاری اعلامیے میں کہا گیا کہ خطے کے ممالک کے ساتھ باہمی احترام کی پالیسی کے تحت دوستانہ تعلقات کی کوشش کرتے ہیں اور وقتاً فوقتاً نمائندے مختلف ممالک کے دورے پر جاتے ہیں۔ پاکستان کا دورہ بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی تھا۔ اعلامیے میں بتایا گیا کہ وفد نے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے امن و امان اور دونوں ممالک کے درمیان تعلقات پر تبادلہ خیال کیا، جبکہ پاکستان میں مقیم افغان مہاجرین اور افغان تاجروں کو سہولیات کے امور پر بھی گفتگو کی گئی۔ افغان طالبان کا کہنا تھا کہ ترجمان افغان وزارت خارجہ صبغت اللہ احمدی نے اس دورے کا خیر مقدم کیا، لیکن افغان ایوان صدر نے فوراً اس کی تردید کی اور کہا کہ یہ ان کی ذاتی رائے ہے، لہذا متضاد بیانات سے ظاہر ہے کابل انتظامیہ کے اندر کتنا گہرا اختلاف موجود ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ دنوں افغان طالبان کے وفد نے پاکستان کا دورہ کیا تھا، جہاں انہوں نے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سمیت دیگر حکام سے ملاقاتیں کی۔